حضرت گرامی قدر، کچھ ہی لمحوں بعد ہمارے معزز مہمانان گرامی ہماری محفل میں تشریف لانے والے ہیں۔ آپ احباب سے گزارش ہے کہ کافی محفل میں خلا نظر آ رہا ہے، جو احباب پیچھے بیٹھے ہیں تھوڑا آگے آگے تشریف لے آئے ہیں، خالی جگہ کو پورا کر لیں ماشاء اللہ، آگے آگے تشریف لے آئے ہیں ماشاء اللہ، پیچھے والے حضرات اٹھ کے آگے تشریف لے آئے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کہتا ہوں تمام آپ محبت کے ساتھ رودے پاک پڑھیے۔